अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक बार फिर कंपनी सरकार अपने टाउटों के ज़रिए इमरान खान के पांव पड़ गए हैं। हर किस्म का हरबा इस्तेमाल करने के बाद जो रिपोर्ट दी गई है मुबैना तौर पर वो ये है कि अवाम में नफ़रत बढ़ती जा रही है और दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जिसके बाद इमरान खान से दो मुतालबात हैं। आपको पूरी फहरिस्त बताता हूं कि इमरान खान से क्या क्या मुतालबात किए गए हैं और कहां पर ये आ गए हैं, लेकिन आपको दिखाना चाहता हूं जो पाकिस्तान का पूरा वफद चाइना गया हुआ है। ये आप ज़रा पिक्चर देखें, इसमें आपको सारे नज़र आ रहे हैं। ये बड़ा अहम दौरा है, इसमें चीन के सदर और वज़ीर आज़म ने बड़े अहम पैगामात दिए हैं। मैं वो शॉर्ट लाइनें पढ़ के बताना चाहता हूँ जिससे आपको पूरी सूरत हाल समझ आ जाएगी। फिर वापस आते हैं कि इमरान खान के पांव पकड़े हुए हैं कंपनी सरकार ने कि खुदारा कुछ रहम कर दें। नाज़रीन कराम, सबसे पहले चीन के वज़ीर आज़म का बयान सुने। वो कहते हैं कि चीन के वज़ीर आज़म ने ये शहबाज शरीफ के मुंह पे बैठ के कहा है कि पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में चीन उसकी मदद करने को तैयार है। उम्मीद है कि पाकिस्तान अपनी काउंटर टेररिज्म कैपेसिटी बढ़ाएगा और हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान चाइनीज़ पर्सनल यानी जो चीनी इंजीनियर्स और दीगर चीनी तबका है उनकी हिफाजत करेगा, उन इदारों की हिफाजत करेगा जो चाइनीज़ इदारे पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। ये चीन की तरफ से पाकिस्तान को कहा गया जब पाकिस्तान ने कहा कि और पैसा दें, हमें और कर्जा दें और यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट लेकर आएँ, तो ये है उनका जवाब। इसमें चीन ने कहा है कि हम सब कुछ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले आप दहशतगर्दी तो ख़त्म करें। और ये चीनी वज़ीर आज़म का बयान है। अब आपको चीनी सदर का बयान बताता हूँ। उन्होंने भी तकरीबन वही बात की है कि हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान एक सेफ, स्टेबल और प्रेडिक्टेबल बिजनेस एनवायरनमेंट बनाएगा, इस पे काम जारी रखेगा। ये प्रेडिक्टेबल बिजनेस एनवायरनमेंट बड़ा ज़रूरी है, इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपको समझ आए कि ये जो मुंह उठा के गए हुए हैं इनको वहां क्या क्या जवाब मिल रहे हैं। वो हमसे गारंटी मांग रहे हैं कि चीनी लोग और इदारे जो वहाँ काम करते हैं उनकी हिफाजत आप यकीनी बनाएंगे। लोगों से, पाकिस्तान से वो गारंटी मांग रहे हैं और सच्चे दिल से गारंटी मांग रहे हैं। ये चीन आपसे डू मोर कह रहा है। नॉर्मली क्या होता था, हम गए, चीन ने हमें कुछ दे दिया। अब क्या हो रहा है, जो चीन ने हमें पैसे दिए हैं ये वो पैसे हैं जो इमरान खान को दिए थे चीन ने भरोसा करके। तब से अब तक चीन वो रोल ओवर करता आ रहा है, यानी हमने वापस करने होते हैं तो चीन कहता है चलें एक साल और ले लें, फिर हमने वापस करने होते हैं चीन कहता है 6 महीने और ले लें। तो ये रोल ओवर होता जा रहा है। लेकिन चीन ने मजीद इन 2-2.5 सालों में हमें ना कोई खातिर खा पैसा दिया है और ना यहाँ वो कोई इन्वेस्टमेंट लेकर आया। और अभी भी चीन हमें कह रहा है कि बाकी सारी बातें ठीक हैं, हम दोस्त भी हैं, हमारी समंदर से गहरी शहद से मीठी दोस्ती भी है, हम स्ट्रेटजिक फ्रेंड्स भी हैं, सब कुछ हैं, भाईचारा भी है, लेकिन हमारे बंदे वहाँ मर जाते हैं और आप उनकी सिक्योरिटी को यकीनी नहीं बना सकते। पहले वो तो करें। फिर जो इंपॉर्टेंट है प्रेडिक्टेबल बिजनेस एनवायरनमेंट, इसके दो मतलब हैं। एक ये कि पाकिस्तान में इस्तेकाम नहीं है इसलिए पता नहीं है कि क्या हो जाए, और दूसरा ये कि जब पाकिस्तान में कोई बिजनेस लग जाता है, जब वो अपने प्रॉफिट लेकर जाने लगते हैं, जैसे हमने चाइनीज़ आईपीपीज के 500 अरब रोके हुए हैं। अब चाइना एक तरफ अपनी कंपनी को कहेगा कि जाके इन्वेस्टमेंट करें, जब वो पाकिस्तान में सारी बुक्स देखेंगे तो पता चलेगा कि हमने ऑलरेडी 500 अरब रुपया दबा के रखा हुआ है चाइनीज़ कंपनी का, तो कोई और कंपनी क्यों आएगी इन्वेस्टमेंट करने। तो हमें एक तो पॉलिटिकल इस्तेकाम भी लेकर आना है जिससे बिजनेस का इस्तेकाम जुड़ा हुआ है, दूसरा हमने गारंटी देनी है कि जो प्रॉफिट यहाँ से होगा वो हम लेकर जाने देंगे, ये नहीं है कि हम दबा के बैठ जाएंगे। ये दोनों काम मुझे फिलहाल मुस्तकबिल करीब में होते नज़र नहीं आ रहे, इसलिए चीन से भी जल्दी जल्दी मुझे कुछ होता नज़र नहीं आ रहा। हाँ, रोल ओवर हो जाएगा जो उन्होंने हमें पैसा दिया हुआ है। जाहिर है कि चीन ने कोई आपको दुश्मन तो नहीं बनाना ना चीन चाहता है कि हम बिल्कुल डूब जाएं। रोल ओवर हमें मिल जाएगा पिछले पैसे का, वो पड़े रहेंगे, लेकिन इससे फर्दर मुझे कम से कम कुछ होता फौरी तौर पर नज़र नहीं आ रहा, कम से कम 2 साल। तो फिलहाल ये सूरत हाल है।
اب یہ ضروری تھا کیونکہ پاکستان کی معیشت کے لیے یہ دورہ بہت اہم ہے. میں جتنا بھی اس حکومت کے اور اس رجیم کے خلاف ہوں، لیکن پاکستان کو انہوں نے اس حال میں پہنچا دیا ہے کہ اگر چین نے ہماری کھل کے مدد نہ کی تو بہت خطرناک حالات آنے والے ہیں. اس لیے میں نے سوچا کہ پہلے اس ٹاپک پہ تھوڑی سی بات کو کلیئر کیا جائے. اب آتے ہیں ناظرین کرام ان کی اگلی کارستانی کی طرف. اپنے ٹاؤٹ انصار عباسی کے ذریعے عمران خان کو پیغام پہنچایا گیا ہے کہ نفرت کو ختم کرنا ہے تو اس سلسلے میں عمران خان اور پی ٹی آئی سوشل میڈیا کو پہل کرنی پڑے گی. یاد رکھیں کہ انصار عباسی کے اگر آپ پچھلے 2 سال کے اور اس سے پہلے عمران خان کے دور میں بھی خاص کر ٹویٹس اور تجزیے دیکھیں تو میرا یہ تجزیہ ہے کہ جو انہیں اسٹیبلشمنٹ سے میسج ملتا ہے ڈائریکٹ، وہ خبر بنا کے یا تجزیہ بنا کے یہ پیش کر دیتے ہیں، یا ان کے سورسز اسٹیبلشمنٹ ہی ہوتی ہے، یوں کہہ لیں. اب یہ جو کہا گیا ہے اس پر بڑا زبردست رد عمل آیا ہے مختلف ٹویٹر اکاؤنٹ سے. مثلا ایک اکاؤنٹ نے لکھا کہ بات شروع ہوئی تھی کہ عمران خان پر کاٹا لگا دیا گیا ہے، یعنی ریڈ لائن لگا دی گئی ہے. پھر کہا گیا کہ عمران خان کو معافی نہیں ملے گی. پھر کہا گیا عمران خان ختم شد. پھر نیکسٹ فیز میں کہا گیا عمران خان معافی مانگ لے تو سب ٹھیک ہو سکتا ہے. آپ کو یاد ہے سب نے یہ کہا تھا، یہ بلاول سے بھی کہلوایا گیا تھا، نون لیگ والوں سے کہلوایا گیا تھا، اسی طرح کے ٹاؤٹ صحافیوں سے بھی کہلوایا گیا تھا کہ عمران خان 9 مئی پہ معافی مانگ لیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا. پھر کہا گیا عمران خان صرف چپ کر جائے، اگر جیل میں بیٹھے ہوئے عمران خان بیانات دینا چھوڑ دیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا. اور اس کی کنفرمیشن حبیب اکرم کا میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا کل، اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان اگر صرف 8 فروری کو ہونے والی دھاندلی پہ بات کرتے تو آج وہ رہا ہو چکے ہوتے. یعنی باقی جو وہ باتیں کر رہے ہیں اور ایکسپوز کر رہے ہیں طاقتوروں کو، اس وجہ سے وہ آج جیل میں ہے. ورنہ عمران خان اگر مان جاتے، خاموش ہو جاتے اور صرف دھاندلی پر بات کرتے، باقی کسی شخصیت کے بارے میں بات نہ کرتے تو آج وہ رہا ہو چکے ہوتے. کہا گیا عمران خان صرف چپ کر جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا، اور اب کہہ رہے ہیں ٹویٹ کرنا بند کر دو تو سب ٹھیک ہو جائے گا. اتنی بڑی شکست. غور کریں ذرا، یہ کوئی صحافی بات نہیں کر رہا، سمجھیں یہ ڈائریکٹ ادھر سے پیغام ہے. کہتے ہیں کہ نفرت ختم کرنا ہے تو اس سلسلے میں عمران خان اور پی ٹی آئی سوشل میڈیا کو پہل کرنی پڑے گی. یعنی آپ بس سوشل میڈیا پہ جو ٹویٹس کرتے ہیں وہ چھوڑ دیں تو پھر جو ہے وہ بات بن جائے گی. کسی نے پھر آگے سوال رکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ پہلے عدت کا گھٹیا مقدمہ واپس لیں، زنا کا جھوٹا الزام لگوانے پر معافی مانگیں. یہاں سے بات شروع ہوگی، ورنہ عمران خان کے ساتھ جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو چکا ہے. پی ٹی آئی کے پاس اب لوز کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. پھر ایک آئینہ صاف کے نام سے اکاؤنٹ ہے، انہوں نے 4 پوائنٹس رکھے ہیں جو بڑے زبردست ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہینڈ اوور دا کلپریٹس بیہائنڈ، یعنی یہ مجرمین کا جو گروہ ہے اس کو حوالے کیا جائے. کن چیزوں کے؟ 4 چیزوں کے. ارشد شریف اور ضلع شاہ کو جنہوں نے قتل کیا یہ مجرمین حوالے کیے جائیں. عمران خان کو جس نے قتل کرنے کی کوشش کی، جو پورے منصوبہ باز تھے، ان کو حوالے کیا جائے. جنہوں نے الیکشن چوری کیا، جنہوں نے رابری کی، ان کو حوالے کیا جائے. اور جنہوں نے ٹارچر اور دوسرے فلدی کام کیے، جیسے چادر 4 دیواری کا تقدس پامال کیا، عورتوں پہ ہاتھ ڈالا، بچوں پہ ہاتھ ڈالا، بزرگوں کو مارا، جنہوں نے یہ سب کچھ کیا، یہ سب آپ حوالے کر دیں تو پھر مسئلہ حل ہو جائے گا. پہل یہاں سے کرنی ہوگی. تو دیکھیں عوام اس وقت نو نانسنس موڈ میں ہے. میں نے اس لیے آپ کو ڈیفرنٹ لوگوں کا بتایا کیونکہ میں بار بار اپنی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ یہ کوئی پیڈ میڈیا ٹیم نہیں ہے. یہ عام عوام ہے جو بول کے آپ کو بتا رہی ہے کہ ان کی کیا ڈیمانڈز ہیں. آپ کو سمجھ آ جائے گا تو پاکستان کا مسئلہ حل ہو جائے گا. نہیں سمجھ آئے گا تو اسی طرح آپ دائروں میں چکر لگاتے رہیں گے، گھومتے رہیں گے، کچھ حاصل نہیں ہوگا. اب صورتحال یہ ہے کہ شروع ہوئے تھے ریڈ لائن سے، اب کہہ رہے ہیں کہ بس ٹویٹر خاموش کر لو تو حالات بہتر ہو جائیں گے. کیوں؟ اب آتے ہیں اس پوائنٹ پر. ان کی ڈیسپریشن میں دکھاتا ہوں. مختلف شاہراہوں پر بینرز لگائے گئے ہیں جس میں تحریک انصاف کے جھنڈے کے رنگ استعمال کیے گئے ہیں اور لکھا گیا ہے کہ یاد رکھیں ڈیجیٹل دہشت گردی کا ہدف آپ بھی ہیں اور آپ کا خاندان بھی ہے. پاکستانی قوم جھوٹ اور پروپیگنڈا کی یلغار سے پوری طرح باخبر ہے. نیچے کسی کا نام نہیں ہے، یہ بینر کس کی طرف سے ہے یہ نہیں لکھا گیا. ان میں اتنی جرت نہیں ہے کہ لکھتے من جانب حکومت پاکستان یا من جانب ISPR. ان میں یہ ہمت نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو رپورٹ دی گئی ہے اگین
کہ عوام میں اتنی نفرت، اتنا لاوا پک چکا ہے کہ آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے سرنڈر کرنے کے علاوہ، اور سرنڈر یہ کرنا نہیں چاہتے کیونکہ اپنی عوام سے کبھی یہ کوئی جنگ ہارے نہیں ہیں۔ میں دوسری طرف کا کامنٹ نہیں کرنا چاہتا کیونکہ ظاہر ہے اپنا ہی پیٹ ننگا کرنے والی بات ہے، لیکن اپنی عوام سے یہ کبھی کوئی جنگ نہیں ہارے، اس لیے یہ جنگ ہارنے کا تصور نہیں کر سکتے جتنے مرضی علاقے خراب ہو جائیں، حالات خراب ہو جائیں۔ اس لیے سوشل میڈیا کو خاموش کرانا ہے، فائر وال لگانی ہے، اور یہ سب کام شروع ہو گئے ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ ان میں کتنی مزید ہمت ہے، تپڑ ہے عوامی نفرت اور عوامی پریشر برداشت کرنے کی۔ ایک لاوا ہے جو کبھی بھی پھٹ سکتا ہے، جس کی زد میں پاکستان تو آئے گا ہی، یہ لوگ بھی اپنی کرسیاں نہیں بچا پائیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔